कॉलेज पिटारो नौजवानों के ख्वाब की ताबीर है। कैडेट कॉलेज पिटारो इंडस हाईवे पर हैदराबाद से तकरीबन 30 किलोमीटर दूर एक पुरफजा मकाम पर वाक़ है। करीब ही वाक़ गांव के नाम पर इसे ये नाम दिया गया। ये कॉलेज 1957 में तामीर हुआ। ये मुल्क की एक मिसाली अकामती दर्जगाह है, जहां तालीम के साथ साथ तरबियत पर भी खसूसी तवज्जो दी जाती है। इसका तमाम इंतजाम पाकिस्तान नेवी के जिम्मे है। यहाँ सातवीं और आठवीं जमात में दाखिले दिए जाते हैं, फिर वो तलबा बारहवीं जमात तक यहीं तालीम हासिल करते हैं। अपने बच्चे के बेहतर मुस्तकबिल के लिए और तालीम के लिए, अच्छी तालीम के लिए इस कॉलेज का इंतखाब किया है। कॉलेज के एक समत क्लासरूम्स, दफातर, प्रिंसिपल और वाइस प्रिंसिपल और दीगर अमले के कमरे वाक़ हैं। यहाँ एक टेलीफोन एक्सचेंज भी कायम किया गया है। दूसरी समत प्रिंसिपल, असातिज़ा और दीगर मुलाज़मीन की रिहाइशगाहें मौजूद हैं। एक मुस्ततील शक्ल के सब्जाजार के अतराफ तलावा के साथ हॉस्टल तामीर किए गए हैं। हर हॉस्टल को डिवीजन कहा जाता है। इन डिवीजन के नाम कौमी रहनुमाओं के नाम पर रखे गए हैं। हर डिवीजन में तकरीबन 100 कैडेट रहते हैं। करीब ही मस्जिद वाक़े है। हॉस्टल के साथ ही अस्पताल है। सामने ही खेल के मैदान है। कैडेट कॉलेज के वसीओ अरीज रकबे में एक दुनिया आबाद है। तलबा, असातिज़ा और मुतालका अमले को रोजमर्रा जिंदगी की ज्यादातर सहूलियात इसी अहाते में फराहम की जाती हैं। कॉलेज की तामीर में शहरी मनसूबाबंदी के तमाम जदीद लवाजमात मद्देनजर रखे गए हैं। कॉलेज का अपना इलेक्ट्रिक, गैस और वाटर सप्लाई का निजाम है। कॉलेज का एक छोटा सा कमर्शियल एरिया है। यहाँ एक बैंक भी मौजूद है। पोस्ट ऑफिस भी कायम किया गया है। यहाँ एक सीएसटी शॉप भी मौजूद है। कॉलोनी के तमाम अफराद के लिए एक बार्बर शॉप भी इब्तिदा ही से कायम है। कॉलेज का अपना ट्रांसपोर्ट सेक्शन है। मुलाज़मीन के बच्चों को हैदराबाद के मुख्तलिफ तालीमी इदारों में ले जाने और लाने के लिए रोजाना बस की सहूलत मौजूद है। ये गाड़ियाँ कैडेट के मुतालियाती और तफरीही दौरों के लिए भी इस्तेमाल की जाती हैं। कॉलेज का अपना ज़रई फार्म है। इसकी देखभाल माहिरीन करते हैं। यहाँ आम, लीमू, अमरूद और दीगर फलों के दरख्त मौजूद हैं। यहाँ गंदम वगैरह की काश्त भी की जाती है। कॉलेज के पोल्ट्री फार्म के जरिए कैडेट्स और कॉलोनी में रिहाइश पजीर अफराद की जरूरियात पूरी की जाती हैं। कैडेट्स को मशरूबात की फराहमी के लिए अलहदा से बेवरेज प्लांट कायम किया गया है। कॉलेज में रिहाइश पजीर अफराद की हिफाजत के लिए मुस्तैद चौकीदार हमा वक्त अपने फराइज की अंजामदही में मसरूफ रहते हैं। मेहमानों की रिहाइश के लिए रेस्ट हाउस भी मौजूद है। यहाँ मुल्क के दूर दराज इलाकों से आने वाले वालिदैन भी रिहाइश इख्तियार कर सकते हैं। कैडेट कॉलेज पिटारो एक खूबसूरत तालीमी इदारा है।
جہاں طلبہ کو تعلیمی اور غیر نصابی صلاحیتوں کے اظہار کے بھرپور مواقع دیے جاتے ہیں اور ان میں نظم و ضبط پیدا کرنے کے لیے اعلیٰ تربیت دی جاتی ہے۔ کیڈ کالج پٹارو کے قیام کا مقصد یہ تھا کہ صوبہ سندھ کے نوجوانوں کو بہترین تربیتی اور علمی سہولتیں فراہم کی جائیں تاکہ وہ زندگی کے مختلف شعبوں میں ایک کامیاب انسان کی حیثیت سے اپنا نام پیدا کر سکیں۔ اس حوالے سے کیڈٹ کالج پٹارو نے قابل قدر خدمات انجام دی ہیں اور نہ صرف صوبہ سندھ بلکہ پاکستان میں ایک بہترین تعلیمی ادارے کے طور پر جانا جاتا ہے۔ کیڈٹ کالج پٹارو میں صبح کا آغاز صبح سے بہت پہلے ہوتا ہے۔ طلبہ ہر صبح کا آغاز نماز فجر کی ادائیگی سے کرتے ہیں۔ نماز کے بعد جونیئر کیڈٹس کو پی ٹی کرائی جاتی ہے۔ سینئر کیڈٹس پریڈ کے لیے روانہ ہو جاتے ہیں۔ وہ کیڈٹ جو بیمار ہوتے ہیں سک بے میں آتے ہیں جہاں ڈاکٹر انہیں دوا دیتے ہیں۔ یہاں ایمبولینس کی سہولت بھی موجود ہے۔ کیڈٹ اپنے ڈویژن میں واپس آ کر تیاری کرتے ہیں۔ سب سے پہلے وہ میس میں آتے ہیں، یہاں وہ ناشتہ کرتے ہیں۔ ناشتے کے بعد کیڈٹس کی اسمبلی ہوتی ہے۔ اس کے بعد ایک کیڈٹ اپنے تمام ساتھیوں کو گزشتہ 24 گھنٹے کے دوران رونما ہونے والے اہم بین الاقوامی اور قومی واقعات سے روشناس کراتا ہے۔ اسمبلی کے بعد کیڈٹس اپنے اپنے کلاس رومز میں چلے جاتے ہیں۔ اسمبلی کے بعد کیڈٹس اپنے اپنے کلاس رومز میں چلے جاتے ہیں۔
elements of the English novel. रोजाना 7 पीरियड होते हैं, हर पीरियड का दौरानिया 40 मिनट होता है। कॉलेज में हैदराबाद तालीमी बोर्ड के तहत प्री इंजीनियरिंग और प्री मेडिकल की तालीम दी जाती है। कॉलेज का मीडियम इंग्लिश है। 4 पीरियड के बाद 25 मिनट के लिए ब्रेक होता है। ब्रेक में असातिज़ा स्टाफ रूम में मौजूद रहते हैं। कैडेट्स को डिवीजन में ब्रेक फूड दिया जाता है। ब्रेक के बाद मजीद 3 पीरियड पढ़ाई होती है। कॉलेज में केमिस्ट्री, फिजिक्स, बायोलॉजी और जनरल साइंस की कुल 4 तजर्बागाहें हैं। ये तमाम तजर्बागाहें जदीद आलात से लैस हैं। यहाँ तलबा को प्रैक्टिकल्स कराए जाते हैं। कंप्यूटर की तालीम के लिए कॉलेज में अलहदा से कंप्यूटर सेक्शन कायम किया गया है। यहाँ शाम के फारिग औकात में मुख्तलिफ लैंग्वेज पैकेजेस और कंप्यूटर के दीगर सॉफ्टवेयर की अमली तरबियत भी दी जाती है। दिन भर की पढ़ाई के बाद जैसे ही घंटी बजती है, कैडेट के कदम खुद ब खुद मैस की जानिब उठने लगते हैं। यहाँ बैक वक्त 750 कैडेट को खाने की सहूलतें फराहम की जाती हैं। मैस में अपना रोटी प्लांट है। मैस में कैडेट को जो अशिया खाने और पीने के लिए दी जाती हैं, उनमें हिफ्जान सेहत के उसूलों की सख्ती से पाबंदी की जाती है। कैडेट्स के लिए एक नए मैस की तामीर जारी है। जोहर की नमाज के बाद 7वीं और 8वीं जमात के लिए नाजरा कुरान मजीद का एहतमाम भी किया जाता है। कैडेट दर्स व तदरीस के बाद मुख्तलिफ सरगर्मियों में मशगूल हो जाते हैं। तलबा अपने तमाम काम खुद ही करते हैं। यूनिफॉर्म और चादर वगैरह धोने के लिए धोबी घाट मौजूद है, जो स्कूल के अहाते के अंदर ही वाक़ है। जूनियर तलबा अपने आप को जूनियर ही समझते हैं।
ہم اپنے سینئر کی بہت زیادہ عزت کرتے ہیں. سینئر طلبہ بھی اپنے مرتبے اور وقار کا خیال رکھتے ہیں. وہ کالج میں نظم و ضبط قائم رکھنے کے سلسلے میں اپنے اساتذہ اور متعلقہ عملے سے بھرپور تعاون کرتے ہیں. سینئر طلبہ بھی اپنے جونیئر سے بڑی شفقت سے پیش آتے ہیں. We take care of our juniors and treat them like our younger brothers. کالج میں نظم و ضبط کی سختی سے پابندی کی جاتی ہے. جو طلبہ کالج کے ڈسپلن کا خیال نہیں رکھتے انہیں سزائیں دی جاتی ہیں. پرنسپل اور کیڈٹس کی ایک مہینے میں ایک بار میٹنگ ہوتی ہے جس میں کالج کے مختلف امور پر تبادلہ خیال کیا جاتا ہے. نماز عصر کے بعد کیڈٹ اپنے اپنے ڈویژن کے سامنے جمع ہوتے ہیں. پھر وہ کھیلوں کے میدان میں آتے ہیں. یہاں پہلے ان کی حاضری ہوتی ہے اور اس کے بعد وہ اپنی اپنی پسند کے کھیلوں میں مشغول ہو جاتے ہیں. کیڈٹ کالج پٹارو کے طلبہ کھیلوں میں بھی بڑی مہارت رکھتے ہیں. ہر طالب علم کے لیے پڑھائی کی طرح کھیلوں میں بھی حصہ لینا لازمی ہے. کالج میں رائڈنگ کلب موجود ہے. اس کی نگرانی کا فریضہ صدر مملکت کے باڈی گارڈ کے عملے سے تعلق رکھنے والا ماہر انجام دیتا ہے. کلب میں اعلیٰ نسل کے گھوڑے موجود ہیں. میں نے یہ کالج اس لیے جوائن کیا ہے کہ مجھے رائڈنگ کا بہت شوق تھا. کیڈٹ کو ماہر انسٹرکٹر کی نگرانی میں شوٹنگ بھی سکھائی جاتی ہے. کالج میں جمناسٹک کا اہتمام بھی کیا جاتا ہے. یہاں جوڈو کراٹے کی تربیت بھی دی جاتی ہے. کالج کا اپنا سوئمنگ پول ہے. تمام کیڈٹس کے لیے تیراکی سیکھنا لازمی ہے. کالج میں ہاکی، فٹ بال، کرکٹ، اسکواش، والی بال، باسکٹ بال، ٹینس اور ایتھلیٹکس وغیرہ کی سہولیات موجود ہیں. ان کے علاوہ کئی انڈور گیمز، بیڈمنٹن اور بلیئرڈ وغیرہ کا اہتمام بھی کیا جاتا ہے. کھیلوں کی سرگرمیوں میں اضافے کے لیے ایک نیا پویلین بھی تعمیر کیا جا رہا ہے. کالج آڈیٹوریم مختلف غیر نصابی سرگرمیوں کا اہم مرکز ہے. اس کے علاوہ موسیقی کے پروگرامز بھی کیے جاتے ہیں.
طلبہ کے لیے ایک ایئر کنڈیشن لائبریری بھی موجود ہے جہاں طلبہ اور اساتذہ بڑی تعداد میں نظر آتے ہیں. نماز مغرب کے بعد پریپ کا آغاز بسل سے کیا جاتا ہے. کیڈٹ تقریباً ایک گھنٹے پڑھائی میں مصروف رہتے ہیں. اس دوران ان کی باقاعدہ نگرانی کی جاتی ہے. پریپ کا اختتام بھی وسل سے ہوتا ہے. پھر کیڈٹ رات کے کھانے کے لیے میس کا رخ کرتے ہیں. پھر وہ کچھ دیر ٹی وی پروگرام سے بھی لطف اندوز ہوتے ہیں. ہر ڈویژن میں ٹیبل ٹینس اور انڈور گیمز کا اہتمام بھی موجود ہے. طلبہ اپنے اپنے ڈویژن میں مصروف رہتے ہیں. ادھر کالونی میں رہائش پذیر افراد چہل قدمی کرتے ہوئے نظر آتے ہیں. سوا نو بجے دوسری پریپ شروع ہوتی ہے. اس کا دورانیہ بھی ایک گھنٹہ ہوتا ہے. اس دوران طلبہ کتابوں کا مطالعہ کرتے ہیں اور اگلے دن کی تیاریاں کرتے ہیں. رات کو سونے سے پہلے کیڈٹس کو دودھ مہیا کیا جاتا ہے. پریپ کے اختتام پر کیڈٹ اپنے اپنے ڈویژن کے سامنے جمع ہوتے ہیں. ڈویژنل آفیسر کی موجودگی میں حاضری ہوتی ہے. اس کے بعد کیڈٹ اپنے اپنے کمروں میں چلے جاتے ہیں. تمام کمروں کی روشنیاں بجھا دی جاتی ہیں. یوں کیڈٹس کا ایک مصروف دن اپنے اختتام کو پہنچتا ہے. کالج میں سال میں ایک مرتبہ یوم والدین منایا جاتا ہے جس میں ملک کی کوئی سرکردہ شخصیت مدعو کی جاتی ہے. اس موقع پر کیڈٹ کے والدین اور دیگر مہمان بڑی تعداد میں شرکت کرتے ہیں. اسی دن مجموعی کارکردگی کے لحاظ سے اول آنے والے ڈویژن کو چیمپئنز ٹرافی بھی دی جاتی ہے.
پٹارو کا کیڈٹ کئی اعتبار سے عام طالب علم سے مختلف ہوتا ہے. اسے ایک ضابطے کے تحت زندگی گزارنے کی عادت ہو جاتی ہے. اس کے لیے زندگی میں آنے والا کوئی چیلنج نہیں بنتا. کیڈٹ اپنی تعلیم مکمل کرنے کے بعد جب یہاں سے جاتے ہیں تو ایک روشن مستقبل ان کا منتظر ہوتا ہے.